شادی سے پہلے جن لوگوں کی غیر محرموں سے دوستی کی عادت ہوگی وہ نوجوان سن لیں ان کی شادی شدہ زندگی یقیناً ناکام ہونے والی زندگی بھر رو گے تو شادی شدہ خوشگوار زندگی صرف اسی لڑکے اور لڑکی کی گزرتی ہے جو بالکل پاک دامن رہتے یہ اصول ہے تم خود اپنی پوری زندگی برباد کرنا چاہتے ہو کر تمہیں اتنی سمجھ نہیں ہے کہ تم اگر بے وفا ہو تو تم کو وہی لڑکی ملے گی جو بے وفا ہوگی الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات تم تو 10 جگہ منہ مار چکے ہو اور چاہتے ہو کہ تم کو امہات المومنین جیسی پاک دامن عورت ملے کیا نونسنس ہے یہ اللہ کے واسطے اچھی توبہ کر لیں ہم سب اسمو واجتاز السماء جلالا فازید